جی میرا نام محمد الیاس انصاری ہے آخر کیا ضرورت ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر چند دنوں کے اندر لاکھوں کی تعداد میں جانور قربان کر دیے جائیں کروڑوں کی تعداد میں جانور قربان کر دیے جائیں کیا کسی ایک سال اس سال جو ہے قربانی نہ کر کے اس سے حاصل ہونے والی جو آمدن ہے وہی رقم جو جانور کی خرید پہ صرف ہوگی اس سے سکولز کھول دیے جائیں ہاسپٹلز کھول دیے جائیں اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے جاوید صاحب اس میں میں ایک چیز ایڈ کر دوں ان کے سوال میں کہ قرآن تو یہ کہتا ہے نا کہ اللہ کو نہ خون پہنچتا ہے نہ گوشت پہنچتا ہے بلکہ تقویٰ پہنچتا ہے اس کے پیچھے جو چیز کار فرما ہے وہ اصل میں اللہ تعالیٰ کے وجود کی نفی ہے یعنی آپ دنیا میں جیتے ہیں تو تعلقات میں جیتے ہیں میرا ایک ماں کے ساتھ رشتہ ہے باپ کے ساتھ رشتہ ہے ممکن ہے کہ میری ماں کے کچھ مطالبے ہوں میرے باپ کے کچھ مطالبے ہوں اعزاء و اقربا کے ہوں قوم کے ہوں وطن کے ہوں تو ایک پوری شخصیت کے طور پر مجھے زندگی بسر کرنی ہے تو خدا کے ساتھ بھی میرا ایک تعلق ہے میرے رشتوں میں سب سے بڑا رشتہ وہ ہے اس لیے کہ وہ میرا خالق ہے تو اس کے ساتھ میرے تعلق کا اظہار ہونا چاہیے انسان محض ایک مادی وجود نہیں ہے وہ اپنی ایک نفسیاتی حقیقت بھی رکھتا ہے آپ یہ دیکھیے آپ نے اتنے بڑے پیمانے پر پریڈ منعقد کی آپ نے اتنے بڑے پیمانے پر جنگ ستمبر کی یاد منائی آپ اتنے بڑے پیمانے پر نکلتے ہیں اور یوم آزادی مناتے ہیں کیوں کیا وجہ ہے اس میں بھی اربوں روپیہ خرچ ہوتا ہے لیکن کسی کو یاد نہیں آتا وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ وطن آپ کو نظر آتا ہے قوم آپ کو نظر آتی ہے آزادی آپ کے لیے ایک مشہود حقیقت ہے خدا کے ساتھ تعلق یہ وہ حقیقت نہیں رہا ہوا تو جب آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط اور مستحکم کرنا چاہتے ہیں اور ذرا فلسفے پر نگاہ کیجیے یعنی فلسفہ کیا ہے کہ آپ پروردگار یہ کائنات تو نے بنائی ہے اس کے ایک کشمکش پیدا ہوئی ہے میرے درمیان اور شیاطین کے درمیان میں اس میں جنگ کے لیے اپنے آپ کو پیش کر رہا ہوں تو یہ بہت بڑی علامت بن جاتی ہے یعنی چونکہ ہم اس کی حقیقت سے واقف نہیں ہیں خدا کے ساتھ تعلق اور اس کی معرفت کا شعور نہیں رکھتے تو اس وجہ سے اس طرح کی بات کرتے ہیں ہماری پوری زندگی کو متوازن ہونا چاہیے یعنی وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق میں بھی نمایاں ہو وہ ماں باپ کے ساتھ اپنے تعلق میں بھی نمایاں ہو وہ قوم اور وطن کے ساتھ بھی اپنے تعلق میں نمایاں ہو اور میں آپ سے یہ بھی عرض کر دوں کہ آپ اگر اس پر پابندی لگا دیں تو اس کا نتیجہ یہ نہیں نکلے گا کہ وہ روپیہ کہیں اور چلا جائے گا یعنی انسان پورے انسان کا ظہور ہوتا ہے میں ماں کے لیے کچھ کرتا ہوں بیوی کے لیے کچھ کرتا ہوں باپ کے لیے کچھ کرتا ہوں وہاں آپ یہ سوال نہیں اٹھاتے میں ملک اور قوم کے لیے بہت کچھ کرتا ہوں وہاں بھی آپ یہ سوال نہیں اٹھاتے بہت جشن منائے جاتے ہیں بہت بڑے پیمانے کے اوپر تقریبات ہوتی ہیں آپ کہتے ہیں اس سے جذبہ پیدا ہو رہا ہے اس سے قوم کے ساتھ محبت عروج کو پہنچ رہی ہے یہاں کچھ نہیں پیدا ہو رہا یا خدا کے ساتھ ایک تعلق ہے اس کا اظہار ہو رہا ہے اس تعلق کی ایک علامت ہے جو آپ نے گویا اپنی جان کے فدیے کے طور پر ادا کر دی ہے تو اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ ان لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے کہ آپ قربانی پر گفتگو کرنے سے پہلے خدا کو سمجھیں اور خدا کے ساتھ اپنے تعلق کو سمجھیں اور پھر اس کو اپنی زندگی میں وہ جگہ دیں جو دینی چاہیے یعنی سب سے بڑی جگہ اس کی ہونی چاہیے تو پھر آپ کو یہ چیز نظر نہیں آئے گی لوگوں کو انفاق کے لیے بلانا ہے اسکول قائم کرنے ہیں مدرسے قائم کرنے ہیں آپ اطمینان رکھیے لوگوں کے پاس بہت کچھ موجود ہے اور اگر ان کے اندر صحیح جذبہ پیدا ہوگا تو وہ یہاں بھی خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں گے لیکن جس جذبے کی یہاں آپ یاری مقصود ہے وہ معمولی چیز نہیں ہے تو باقی ہر جگہ جب آپ جذبات کی تطہیر کر رہے ہوتے ہیں یا اس کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں اور اس پر اربوں روپے خرچ کر رہے ہوتے ہیں میں یہاں بحثیں پڑھتا ہوں یہ لوگوں کے اندر ایک تفریح کا بڑا شدید دائیہ ہے اس کی تسکین کے لیے آپ کو پتنگ بازی کے تہوار کو منانا چاہیے اس میں روپیہ نہیں خرچ ہوگا کاغذ پر خرچ نہیں ہوگا اس میں جاوید صاحب اس پر بانس کی تیلیوں پر خرچ نہیں ہوگا یعنی وہ سب ہو رہا ہوتا ہے لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اصل چیز کیا ہے اصل چیز یہ ہے کہ آپ اصل میں خدا کے تعلق کو ایک زندہ تعلق کے طور پر محسوس نہیں کرتے چنانچہ کیلکولیٹر بیڈ لے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اچھا نماز میں وقت کتنا صرف ہوا روزے میں طاقت کتنی خرچ ہوئی تو اپنے تعلق کو پہلے اس جگہ بھی محسوس کریں یعنی آپ کے تعلقات کے جو دائرے ہیں وہ صرف ماں باپ اعزاء اقربا قوم وطن یہی نہیں ہے سب سے بڑا جو تعلق ہے وہ اس کائنات کے پروردگار کے ساتھ ہے جس نے آپ کو تخلیق کیا ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں ناظرین بریک کے بعد